أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وشهد شاهد من أهلها واجب الاحترام سامعین کرام گزشتہ جمعہ آپ نے حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بارے میں خطبہ سنا اسی سلسلہ کے خطبات جاری رہیں گے تو اس باری میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ کے سامنے اہل سنت اور اہل حدیث علماء نے جو کچھ یزید کے بارے میں کہا وہ پیش کروں سارا تو بیان کروں اور جو کچھ لوگوں نے لکھا تو اس کے لیے تو بہت وقت چاہیے اور بہت عرصہ چاہیے صرف ظاہر یہ بات کرنا ہے کہ لوگوں نے ان دنوں میں ایک بہت ناجائز حرکت کا ارتکاب شروع کر دیا یہ صلاح الدین یوسف صاحب نے جب یزید کے بارے میں رحمت اللہ علیہ اور اس کو خلیفہ برحق ثابت کیا اور کہا کہ اس کے اہلکاروں نے جو کچھ کیا انہیں وہی کرنا چاہیے تھا وہ اپنے حاکم کے مطیع تھے وہ کیوں بغاوت کرتے حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے بغاوت کی تھی شمر اور دوسرے کیوں بغاوت کرتے انہوں نے اپنے امیر کی اطاعت کی ہے بالکل ٹھیک کیا تو اس پر 8 سوال رضائے مصطفیٰ گوجرانوالہ سے بریلوی حضرات کا نکلتا تھا انہوں نے لکھے سوال تو اس نے اس میں یزید پلید لکھا تھا اب اس نے جو لفظ لکھے ہیں اس بارے میں وہ پہلے پڑھ کر پھر میں ذرا آپ کے سامنے یہ بات بیان کروں گا کہ یہ کوئی شیعہ سنی مسئلہ نہیں ہے اللہ گواہ کہ شیعہ سنی مسئلہ ہوتا تو میں اس میں دخل نہ دیتا یہ پورے اہل اسلام کا طے شدہ مسئلہ ہے کہ سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ شہید ہیں یزید فاسق تھا اس کی حکومت اسلامی حکومت نہیں تھی اس بارے میں محدثین فقہا مفسرین سارے اہل سنت جو ہیں متفق کوئی اس کے خلاف نہیں ہے ان لوگوں نے اس بارے میں یہ تازہ شوشہ چھوڑا اور صرف فساد کے لیے یہ بات پھیلائی ہے کہ سیدنا حسین جو تھے انہوں نے بغاوت کی تھی اور امیر المومنین یزید تو رحمت اللہ علیہ تھے رضی اللہ عنہ تھے سید تھے سیدنا لکھتے ہیں ان کی شان میں قصیدے لکھتے ہیں تو یہ آپ سن لیں الفاظ جس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ جو میں بات کہہ رہا ہوں پتہ ان کو بھی ہے کہ کوئی عالم یہ بات نہیں کہتا انہوں نے چونکہ پرید لکھا تھا یزید کو ہمیں معلوم ہے کہ بعض اکابر علماء نے بھی یزید کے لیے یہ لفظ استعمال کیا ہے کہتا مانتے ہیں کہ ہمارے بڑے بڑے علماء جو ہیں وہ ایسے ہی لکھتے ہیں لیکن انہوں نے عدم تحقیق کی بنا پر روا روی میں ایسا کیا ہے بس انہوں نے تحقیق نہیں کی جو بات چلی آ رہی تھی کہہ دی تھی اور اس معاملے کی گہرائی میں وہ نہیں گئے اور بعض دفعہ ایسا ہو جاتا ہے کہ بعض مسائل میں جس طرح عام رائے ہوتی ہے بڑے بڑے محقق بھی انہیں تسلیم کر لیتے ہیں لیکن جب کوئی دیدہ ور اس کی تہ میں اتر کر نقاب کشائی کرتا ہے تو صورت معاملہ بالکل مختلف نکلتی ہے اس لیے اس دور میں جب یزید کا کردار نقد و نظر کی کسوٹی پر پرکھا گیا اور اس پر عام بحث ہوئی تو بہت سے مخفی گوشے بے نقاب ہو گئے ان سطروں سے جو صفحہ 48 میں سے پڑھی میں نے ساری بات سامنے آ گئی کہ یہ تو انہوں نے اپنے خلاف ڈگری دے دی کہ ہمارے بڑے بڑے علماء اسے پلید ہی کہتے ہیں مگر وہ کہتے ہیں بس جو لوگ کہہ رہے تھے بات وہ اس کے پیچھے لگ گئے اب جب اس دور میں تحقیق ہوئی تو کوئی نئے گوشے جو ہے نا وہ سامنے آ گئے میں آپ کی خدمت میں یہ بات عرض کروں گا صرف اسی مسئلہ میں ہر مسئلہ میں سمجھ لیں کہ جب بھی کوئی کہے نا کہ یہ گوشے پوشیدہ رہے اور اس دور میں آ کر وہ نمایاں ہوئے آپ سمجھ لیں کہ یہ شخص گمراہ ہے کبھی نہیں ہو سکتا کہ امت کے اتنے بڑے بڑے لوگ جو وہاں گزرے ہوں یہ بات کوئی آج ہوئی ہے یزید اور حسین رضی اللہ تعالیٰ کا واقعہ جو کچھ اس بارے میں لکھا گیا ہے وہ سب نے پڑھا بڑے بڑے اماموں اور محدثین نے پڑھا وہ یہ بھی جانتے ہیں کہ شیعہ کیا کہتے ہیں اہل سنت کیا کہتے ہیں اس کے باوجود اگر وہ اس بات کو دہراتے رہے کہ سیدنا حسین رضی اللہ شہید ہیں اور یزید جو ہے یہ پلید ہے ملعون ہے تو وہ احمق تھے وہ محقق تھے اور کوئی نیا گوشہ بھی سامنے نہیں آیا صرف بددیانتی آپ لوگوں کی سامنے آئی کہ آپ نے لا تقرب الصلاۃ کہا محمود احمد عباسی نے جب یہ شوشہ چھوڑا پہلے خلاف سے معاویہ و یزید اس سے لے کر میں نے سب کتابیں ان کی پڑھی کسی نے کوئی نئی بات نہیں لکھی اس کو ہی نا نئے نام سے چھاپتے رہتے ہیں اللہ جانتا ہے کہ اگر اس میں کوئی سچائی ہوتی اس کے حوالے ٹھیک ہوتے بددیانتی نہ ہوتی تو میں یہ سمجھتا کہ چلو کچھ لوگ اختلاف رکھتے ہیں بددیانت اس کے لیے ایک ہی واقعہ کافی ہے کہ ندوۃ العلماء لکھنؤ میں شیخ التفسیر تھے
محمد عباس ندوی رحمۃ اللہ علیہ، جب یہ کتاب شائع ہوئی خلافت معاویہ یزید اور چرچا ہوا، بڑے ہنگامے برپا ہوئے کہ یار نئی بات نکل آئی کہ یزید تو بڑا ولی تھا، امام حسین ہی جھوٹے تھے۔ تو وہ کہتے ہیں کتاب میں نے کھولی، کوئی ارادہ نہیں تھا کہ یہاں سے پڑھوں، ایسے ہی کھولی، تین حوالے اس میں تھے، وہ تینوں میں نے نکال کر اصل کتاب میں دیکھے، تینوں میں خیانت تھی، بد دیانتی تھی، لکھا کچھ تھا، ادھر ادھر سے کاٹ کر اپنے بات کی مطلب بات بنا لی۔ تو اگر یہ ہوتا نا کہ کچھ گوشے نمایاں ہوتے تو ہم صبر کرتے، صلاح الدین صاحب گوشے نہیں ہیں، علماء امتین نہیں تھے، وہ محقق تھے جیسے آپ مانتے ہیں، اکابر تھے، اور انہوں نے شیعوں کے رد میں جو کوئی لکھا آپ تو سوچ بھی نہیں سکتے، جو جواب دے سکتے تھے دیے، شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ، امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ، شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ، ان سے بڑھ کر آپ نے کیا لکھنا، وہ جانتے تھے کہ شیعہ کیا کہتے، مگر اس کے باوجود وہ آپ کی طرح اہل بیت سے دشمنی نہیں کرتے تھے، ان میں اعتدال تھا، توازن تھا، وہ جانتے تھے کہ شیعہ اپنی جگہ جو جی چاہے ہوں، اہل بیت کو ان کے ہیں، رسول اللہ کا گرانا سارے مسلمانوں کا مشترکہ ہے، ان کا احترام سارے اہل ایمان پر لازم ہے، اس لیے وہ بد دیانت نہیں تھے۔ انہوں نے جس بارے میں لکھا وہ میں دہرا دیتا ہوں، اور میں نے جو آیت پڑھی شروع میں وہ آپ نے سن لی کہ زلیخا کے قصہ میں آتا ہے کہ جب اس نے یوسف علیہ السلام پر بہتان لگایا تو اس کے خاندان میں سے ایک نے گواہی دی، تو یہ حوالہ میں نے اس لیے دیا کہ میں آج بھی ان کے خاندان میں سے گواہ پیش کروں گا، کہ جن کو آپ محدثین مانتے ہیں نا، اور جن کے حوالے آپ نے اس کتاب میں دیے ہیں، کہ شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ، مولانا احمد رضا خان بریلوی کا بھی دے دیا کہ یہ بریلوی حضرات ہیں، یہ بھی دیکھ لیں کہ ان کے آر حضرت کیا کہتے ہیں، شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ کا دیا، میں ان کو ہی پیش کروں گا، شاہدہ شاہد من اہلہا، کہ زلیخا کے گھر والوں سے ہی گواہ آ جائیں گے کہ وہ کیا کہتے ہیں، وہ محقق نہیں تھے، آپ مانتے ہیں کہ بڑے بڑے محقق نہیں، ان کے علاوہ کوئی بات آپ کو سوجی لائے، صرف آپ کے پاس خیانت ہے، بد دیانتی ہے، حوالوں میں دھوکہ ہے، اس کے علاوہ کوئی بات نہیں۔ اب آپ دیکھیں جن لوگوں نے علم حدیث میں اتنا بڑا کام کیا، کہ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ یہ موضوع سے کم نہیں، راوی پرخے، یہ تہذیب و تہذیب ہے، امام الحافظ احمد بن علی ابن حجر الاسقلانی جنہوں نے بخاری شریف کی شرح لکھی ہے فتح الباری، تو یہ 12 جلدیں ہیں راویوں پر، اب اس کی یہ 11 جلد ہے، اور اس کا نمبر ہے یہ 699، اور صفحہ ہے 360 اور 361، یزید بن معاویہ بن ابی سفیان، اب اس میں یہ حوالہ لکھتے ہیں، اور یہ فیصلہ کس کا ہے، جو یزید کے خاندان سے تھا، مروان کا پوتا تھا، مگر وہ ولی ہے، خلیفہ راشد ہے عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ ان کا، اور حافظ صاحب نے بالکل ابن حجر نے ساتھ ساتھ بیان کیا کہ جتنے راوی یہ واقعہ بیان کر رہے ہیں یہ سارے ثقہ۔ اب ان لوگوں کا حال یہ کہ رسالے چھاپ دیتے ہیں، اور آپ یہ نہ سمجھے کہ مولوی صاحب کو کوئی خبر ہے وہ شہادت حسین بیان، نہیں، اس زمانے میں یہ میرے دن میں فرض عین ہو گیا، میں سمجھتا اگر میں نے اس بارے میں زبان گونگ کی میرے منہ میں قیامت کے دن لگام ڈالی جائے گی، ہر مسجد میں طوفان بدتمیزی برپا، اشتہار لگے ہوئے ہیں کہ واقعہ کربلا تحقیقی پیرائے میں، اور جھوٹ بولتے ہیں کہ یزید ولی تھا اور امام حسین ایسے تھے، اس موقع پر خاموشی اختیار کریں تو انتہا درجے کا جرم ہوگا، نہیں، امام کی شہادت کو بیان کرنا، اور جو فاسق ہیں ظالم ہیں ان کو بالکل رویاں کرنا۔ تو دیکھ لیں یہ 301 سے سوا، وقال یحیی بن عبد الملک بن ابی غنیہ احد الثقات، یہ راوی، یہ بھی سکہ راویوں میں سے ایک، وہ کہتا حدثنا نوفل بن ابی بکر اقرب سکہ قال کنت عند عمر بن عبد العزیز، یہ راوی کہہ رہا ہے کہ میں عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ کے پاس تھا، فذاکر راجل یزید ابن معاویہ، تو یہ یزید بن معاویہ کی بات ہو گئی، فقال قال امیر المومن یزید، تو اس آدمی نے کہا کہ امیر المومن یزید نے ایسا کہا، یہ اعلانیہ لکھتے ہیں کہ سیدنا امیر المومن یزید رضی اللہ عنہ رحمۃ اللہ علیہ، تو اس نے بھی کہا امیر المومن یزید، فقال عمر تقول امیر المومن یزید، عمر بن عبد العزیز نے کہا نام مراد ہے تو یزید جیسے آدمی کو امیر المومن کہتا، کہ مومنوں کا امیر ہے، وامر بہ فضرب 20 سوتا، تو آپ نے حکم دیا اور اس آدمی کو 100 کوڑے لگوائے گئے، یعنی عمر بن عبدالعزیز جو خود مروان کا پوتا ہے، انہی کے خاندان سے، اور بالکل قریب اسی صدی میں ہوا، چند سال کا تو فاصلہ، وہ کیا کہہ رہا، صحیح روایت ہے، اور شخص وہ لکھ رہا ہے جس کو آپ خاتمت المحدثین کہتے ہیں، اس کے بعد اس پائے کا کوئی محدث پیدا نہیں ہوا، اور اس کی شرح صحیح بخاری کی فتح الباری کو ہم حجت کے طور پر پیش کرتے ہیں کہ حافظ صاحب نے
اور شیخ الاسلام اگر لکھا جائے اصول حدیث کی کتابوں میں تو ابن حجر مراد ہوتا، باقی بحثوں میں آئے تو ابن تیمیہ ہوتے ہیں، مگر حدیث کے اصول میں جب ذکر آئے کہ کالا شیخ الاسلام، یہ ابن حجر ہوتا. تو ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ کیا کہہ رہا کہ 20 کوڑے مروائے عمر بن عبدالعزیز نے، اور کہا کہ تم اس کو امیر کہتے ہو کہ مومنوں کا امیر ہے. اب اس نے شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کا بھی حوالہ دیا. شاہ صاحب کی یہ کتاب مار کا تولارا، جس کے بارے میں نواب صدیق حسن رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ لوگوں نے شرح حدیث پر بہت کچھ لکھا، 1400 سال میں بڑی کتابیں لکھی گئیں، مگر فلسفہ دین جو ہے نا، کہ دین کے ہر حکم کا فلسفہ بیان کیا جائے کہ اللہ رسول نے یہ حکم کیوں دیا، یہ کام کوئی نہیں کر سکا. اس پائے بارے میں یہ بے نظیر کتاب، اور میں کئی مرتبہ سفارش کر چکا ہوں کہ اگر کوئی بچہ یہ سمجھنا چاہتا کہ پورا دین جو ہے اس کی فلسفی اور حکمت کیا، تو حجت اللہ البالغہ، نام ہی ایسا رکھا کہ یہ کتاب اللہ کی طرف سے ایسی حجت ہے کہ اب زبانیں بند ہو جائیں، کوئی نہ غیر مسلم بول سکے گا نہ مسلم. ہر حدیث کا فلسفہ بیان کیا. اب جب آخر میں پہنچے ہیں شاہ صاحب، اس کی بھی کتاب جو ہے اس کے آخر میں کہ رسومات محرم علماء اسلام کی نظر میں شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، جب تعزیہ کا رد کرنا تھا نا ماتم وغیرہ کو، شاہ صاحب گواہ بن گئے، وہی شاہدہ شاہد من اللہ. آیت کی سمجھ آ گئی کہ میں نے وہ کیوں پڑھا، یزید کے گھر والے ہی بولے، مروان کے گھر والے جیسے نا وہ قدریقہ کے، تو یزید کے گھر والے ہی بولے نا، جن کو تم موت پر سمجھتے ہو صلاح الدین صاحب، ان سے ہی پوچھ لے کہ یزید کیا تھا. تو یہ ہے حجت اللہ البالغہ. آخر المناقب، اور بالکل آخری صفحہ اس کا دوسری جلد 215. تو حدیث پاک میں چونکہ رسول کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ میرا زمانہ سب سے بہتر زمانہ ہے، بعد میں دوسرا زمانہ جو ہے میرے ساتھ والا وہ بہتر ہے، پھر اس کے بعد والا، پھر جھوٹ پھیل جائے گا. تو اس بارے میں کچھ لوگوں نے یہ سمجھ لیا کہ پہلے زمانے کا ہر آدمی بعد والے زمانے کے ہر آدمی سے بہتر ہے، یہ ترجمہ کر لیا. تو شاہ صاحب رحمۃ اللہ نے کہا یہ تشریح بالکل غلط ہے، بعد والوں میں کئی ایسے لوگ ہیں جو پہلوں سے بہت آگے نکل جاتے ہیں، اور یہی امام ابن عبد البر رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ یہ صرف کرن کا کرن سے مقابلہ، جیسے ایک کلاس میں 80% لڑکے پاس ہوئے، دوسری میں 70% ہوئے، تو ملا جلا کر اگر جو پہلی جماعت میں بھی 20 فیل ہوئے ہیں، مگر کیا کہتے ہیں پہلی جماعت دوسری جماعت سے بہتر ایز اے ہول. تو شاہ صاحب فرماتے ہیں رحمۃ اللہ علیہ، ولا یمکن ان یکون تفضیل کل احد من القرن الفاضل علی کل احد من القرن المفضول، کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ پہلے زمانے کا ہر آدمی بعد والے زمانے کے ہر آدمی سے بہتر ہو، یہ کوئی کلیہ نہیں. کیسا کہتے ہیں کیسے ایسا ہو سکتا؟ اب حوالہ دیکھ رہے ہیں کون بندے پیش کیے ہیں کہ پہلے زمانے میں کون ہے. ومن القرون الفاضلہ اتفاقا من ہوا منافق اور فاسق، یہ جو اعلیٰ زمانے گنے جاتے ہیں ان میں ایسے لوگ ہیں جن کے بارے میں کوئی اختلاف نہیں کہ یا وہ منافق ہیں یا فاسق ہیں. مثال کون سی ہے؟ ومن الحجاج و یزید بن معاویہ و مختار و غلمۃ من قریش الذین یحرکون الناس وغیر من بین النبی صلی اللہ علیہ وسلم سوء حال. کہتے ہیں یہ منافق اور فاسق جو تھے، ان کی مثالیں دیکھنی ہیں کہ پہلے ہی زمانوں میں وہ تین بہتر زمانے جو ہیں، مگر فاسق ہیں یا منافق ہیں. بال اتفاق کوئی جھگڑا بھی نہیں ان میں، حجاج ہے، یزید ہے، عمار ہے، اور قریش کے وہ چھوکرے ہیں جن کے بارے میں نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ چھوٹی عمر کے لوگ جب حکومت پر آ جائیں گے مت کو برباد کر دیں گے نا، اور ایسے ہی جن کا حضور نے برا حال فرمایا. ولا کن الحق انا جمہور الکرن الاول افضل من جمہور الکرن ثانی و نحوزارے، صرف اصل مسئلہ یہ ہے کہ پہلے زمانے کی اکثریت دوسرے زمانے کی اکثریت سے بہتر ہے، ورنہ ہو سکتا ہے کہ پہلے زمانے میں کئی منافق اور فاسق ہوں اور بعض والوں میں کئی ہوں جو پہلوں سے بھی آگے نکل جائیں. یہ دیکھو یزید بن معاویہ اس میں ایسے لوگوں میں لکھا کہ جو بال اتفاق منافق ہیں یا فاسق ہیں. یہ دوسرا گواہ شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ. اب لکھتے ہیں کہ شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ. پہلی بات تو یہ ہے کہ مولانا صلاح الدین یوسف صاحب نے یہ دھیان نہیں فرمایا کہ جس کتاب کا وہ حوالہ دے رہے ہیں صراط مستقیم کا، یہ شاہ صاحب کی کوئی اپنی کتاب نہیں ہے. جن لوگوں کو علم ہے وہ جانتے کہ یہ ملفوظات ہیں سید احمد شہید بریلوی رحمۃ اللہ علیہ، جو سید صاحب کے پیر تھے، امیر تھے تحریک مجاہدین کے، سید احمد شہید، ان کے ہیں ملفوظات. لکھے ہیں مولانا عبدالحی رکھنی رحمۃ اللہ نے، دو باب انہوں نے لکھے ہیں،
دو شاہ اسماعیل رحمتہ اللہ علیہ نے مرتب کی, اس لیے یہ شاہ اسماعیل کا نہیں حوالہ, سیدنا شہید بریلوی رحمتہ اللہ علیہ کا حوالہ. تب انہوں نے یہ جو تعزیہ اس کے بارے میں کہا کہ لوگ اس کے ساتھ وہی معاملہ کرتے ہیں جو لوگ بتوں کے ساتھ کرتے ہیں, مدنے مانگتے ہیں, نیازیں چڑھاتے ہیں, وہ ٹھیک ہے باتیں, مگر درمیان میں ڈیش لگا دی. ایک تو یہ آپ لوگ کریں, اردو ترجمہ مل جاتا اور یہ صلاح الدین یوسف صاحب کو میری طرف سے پہنچائیں کہ اللہ کے بندے جو انہوں نے لکھا تھا کہ یزید کو برا کیوں کہتے ہیں کہ اس نے خلاف شرع یہ کام کیے ہیں, اس لیے اس کو ملعون پر برا کہا جاتا. تو آپ لوگ بھی اگر رسول اللہ کی مرضی کے خلاف کریں گے تو جیسے حضرت حسین کو اس کے بارے میں دکھ ہوا تھا کہ یہ دین کے خلاف کر, آپ کی حرکتوں سے نہیں ہوگا, وہ سارا چھوڑ دیا, وہاں نقطے لگا لیے. اور اس سے آگے بات جا کہ سیدہ میں شہید کا پوچھنا تھا کہ وہ یزید کو کیا سمجھتے ہیں, تو تازیہ کے رد کی طرف تو گیا اور اس میں بھی جو عبارت تھی اس کے منکرات کی اور خلاف شرع باتوں کی بودی چھوڑ, یہ دیکھو اللہ کے فضل سے مل گیا مجھے مکاتیب سیدہ میں شہید رحمت اللہ قدس اللہ سیدہ العزیز. یہ دیوبندی علماء نے بڑی اچھی محنت کی, مکتبہ رشیدیہ لمیٹڈ لاہور, سید صاحب کے جو خط تھے نا فارسی زبان میں جو انہوں نے جہاد کے سلسلے میں لکھے تھے وہ انہوں نے چھپا دیے, ڈھونڈ لیے اور سارے چھپا دیے. اب اس میں دیکھیں, میں حوالہ دے دوں, یہ چیزیں شاید آپ لوگوں کو اور جگہ سے نہ ملے اس لیے میں ریکارڈ کرا رہا ہوں کہ یہ خطبے یادگار رہ جائیں. 149 صفحہ اور 150 صفحہ, حاجی علی خان امان, حاجی علی خان کے نام لکھا کہ جہاد میں میرا ساتھ دو. تو کہتے ہیں کہ فی الحقیقت رفاقت من نیس, کہ جو لوگ اس جہاد میں میرا ساتھ دے رہے ہیں وہ میرا نہیں دے رہے ہیں بلکہ رفاقت رب العالمین اس, وہ اللہ کا ساتھ دے رہے ہیں, دین کا کام ہے. وہ رفاقت جد من سید المرسلین اس, اور جو پیغمبروں کے سردار تھے میرے دادا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کا ساتھ دے رہے ہیں. اور واقعی جو شخص سیدہ میں شہید ان کے ساتھیوں کی تحریک کا مطالعہ کرے وہ یقیناً یہی کہے گا جیسے سید ابوالحسن ندوی نے کہا, سید مودودی رحمۃ اللہ نے کہا, کہ ایسے معلوم ہوتا ہے ان لوگوں کے کردار سے کہ یہ صحابہ کرام کے قافلے کے کچھ لوگ ان سے بچھڑ گئے تھے, ایسے ولی لوگ تھے یہ. تو فرماتے ہیں جو میرا ساتھ دیتا ہے وہ میرا نہیں دیتا, رب العالمین کا دیتا ہے اور میرے دادا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیتا ہے. آگے چل کر پھر لکھتے ہیں, این وقت ہما وقت کے مخلص مقبول از منافق ملعون ممتاز میشوت, یہ دور آ گیا ہے کہ اب جو منافق ہیں بے ایمان ملعون وہ مخلص مسلمانوں سے الگ ہو جائیں گے, جو جہاد میں ساتھ دیں گے اور جانے قربان کریں گے کفار کے خلاف وہ مخلص مقبول ہوں گے, اور باقی جو ہوں گے وہ نمازیں پڑھیں جو جی چاہے کریں, منافق ملعون ہوں گے. رفیق من از جنود حسین ابن الیس, جو میرا ساتھ دے رہا ہے وہ حسین کے لشکریوں میں سے, جس طرح اس کے ساتھ اللہ کے بندے تھے وہ ہے. ورفیق مخالف من از زمرہ یزید شقی, اور جو میرے مخالفوں کا ساتھ دے رہا ہے, یہ افغان جو تھے پشاور کے, انہوں نے غداریاں کی تھی نا, سید صاحب کو زہر دے دیا, انگریزوں کو, سکھوں کو اطلاع دے دی, شب خون مروائے بیچارے بہت شہید کی, ان کو کہہ رہے کہ جو میرے ساتھی ہیں رفیق من از جنوب حسین ابن علی, سید صاحب نے کن کا حوالہ دیا کہ جو میرے لشکری ہیں وہ حسین ابن علی کے لشکر کے ساتھی ہیں. رفیق مخالف من زمرہ یزید شقی, اور جو میرے مخالفوں کے ساتھی ہیں وہ یزید مردود کے گروہ کے لوگ. آگے پھر دو چار سطروں کے بعد لکھتے ہیں, وہ درج ہاں پس محض بر بنا بر محافظت علاقہ ضعیف یہ دین و ایمان خدرا برباد دادن و در جنود یزید پرید خدرا شمردن, وہ پٹھان جس کو خط لکھا وہ ملازم تھا ان خانوں کا, تو کہتے ہیں اپنی نوکری بچانے کے لیے اور اس کمزور سے دنیاوی تعلق کو بچانے کے لیے نوکری کرتے رہنا اور مجاہدین کا ساتھ نہ دینا, بس محض بنا بر محافظت علاقہ ضعیف ہے, اس کمزور سے رشتے کو رکھنا کہ ہم ان خانوں کے ملازم ہیں, دین و ایمان خدرا برباد دادن, یہ اپنے دین اور ایمان کو برباد کر دینے والی بات ہے. وہ در جنود یزید پلید خود را شمردہ, اور جو ایسا کریں گے کہ نوکریاں بچائیں گے اور ان غدار پٹھانوں کا ساتھ دیں گے وہ یزید پلید کے لشکر میں اپنے آپ کو شمار کریں گے, یہ نوٹ کر لیں. مکاتیب سید احمد شہید رحمت اللہ. دوسرا حوال, اب اس نے لکھا شروع میں شاہدہ شاہد من اہلیہ کہ مولانا رضا خان بریلوی کی صراحت, مولانا احمد رضا خان فاضل بریلوی جو تکفیر مسلم میں نہایت بے باک مانے جاتے ہیں کہ بڑے بڑے لوگوں کو انہوں نے کافر کہا,
یزید رحمت اللہ علیہ کے بارے میں یہ وضاحت فرمانے، توبہ، یزید رحمت اللہ علیہ کے بارے میں یہ وضاحت فرمانے کے بعد کہ امام احمد رحمت اللہ علیہ وغیرہ اسے کافر جانتے ہیں اور امام غزالی وغیرہ مسلمان کہتے ہیں، اپنا مسلک یہ بیان کرتے ہیں کہ اب آپ دیکھ لیں کہ ہوش نہیں قائم اس کی، حوالہ خلاف ہی ہے اس کے، مگر ہوش نہیں ٹکانا، اتنا یزید کی محبت نندہ ہو چکا کہ سوچتا ہی نہیں کہ یہ حوالہ تیرے حق میں. اعلی حضرت نے لکھا کہ احمد ابن حنبل تو کھلا کہتے ہیں کہ یزید مسلمان نہیں رہا تھا، کافر ہو گیا تھا، اس کا کلمہ جاتا رہا. جب بیت اللہ شریف کو اس نے شہید کرا دیا، مدینہ کو 3 دن برباد کرایا، اہل بیت کو قتل کیا، کیا رہا وہ مسلمان؟ مگر امام غزالی کہتے ہیں نہیں، گناہگار مسلمان ہے، جو چیز ہے ہو فاسق ہے گناہگار. اپنا مسل کیا بیان کرتے ہیں؟ اعلی حضرت ہے اس میں کوئی صلاح الدین کے کام کی بات؟ اور ہمارے امام سکوت فرماتے ہیں کہ ہمارے امام جو نا ابو حنیفہ رحمۃ اللہ وہ خاموش ہیں کہ ہم نہ مسلمان کہیں نہ کافر، تو پلے تیرے کیا پڑھو کہ نہ مسلمان ہے نہ ہم کافر کہتے، ہوا پھر کیا؟ وہ اللہ ہی جانتا، منافق ہے یہ بے ایمان، نہ مسلمان کہیں نہ کافر، لہذا یہاں بھی سکوت کریں گے. اب اس کے بارے میں سن لیں کہ اعلیٰ حضرت کیا کہتے ہیں. ہاں، کافر مومن کی بحث تو لگ رہی، اور اس سے یہ بھی پتا چل گیا کہ بات گناہگار سے آگے نکل گئی ہے، اس شخص سے کفر ایمان کی بحث شروع ہو گئی ہے کہ یہ مسلمان بھی رہا ہے یا کافر ہو گیا، گناہگار ہونا تو الگ رہا نا، یہاں تک بحث چلی گئی کہ کئی اماموں نے کہا نہیں اب یہ مسلمان نہیں رہا. اور یہی میں حوالہ کسی دن پڑھوں گا، اس دور کی بہترین تفسیر 2 صدیاں ہو گئیں، محمود علوسی رحمۃ اللہ نے بغداد کے مفتی اعظم تھے، روح المانی لکھی، اس میں انہوں نے سورہ محمد میں کہا کہ اللہ گوار میں اس کے حاضر ناظر کہتا ہوں کہ اس شخص کے اندر رائے ایمان کی نہیں ہے یزید میں، اور اگر تھا یہ مومن تو کافر ہو گیا، اب اس کے کفر میں کوئی شبہ نہیں. اور وہ کہتا ہے کہ علماء اتنے پر کہ قرآن میں مجید اٹھا کر کوئی گندگی میں پھینک دے، کہتے ہیں اب زبان سے 1000 بار کلمہ پڑھے کافر، اس کا یہ عمل ہی بتاتا ہے کہ قرآن کی توہین اس نے کیوں کیا. تو کہتا ہے کہ قرآن کو پھینکنے سے یہ بڑھ کر نہیں ہے کہ بیت اللہ کو آگ سے جلا دیا، رسول اللہ کا شاید 3 دن لوٹا گیا، اور 1000 صحابہ تابعین قتل ہوئے، جو حرم تھا رسول اللہ کا، یہاں درخت کاٹنے حرام تھے، اور اہل بیت کو قتل کیا، قرآن گندگی میں پھینکنے سے سمجھ جو کافر ہو جا، یہ مسلمان رہا؟ وہ پڑھنے قابل بحث ہے. اور انہوں نے کہا جو کہتے ہیں کہ اس کو لعنت نہ کرو، ان پر کروڑوں لعنت ہے، اس کے مددگاروں پر بے شمار لعنت ہے کہ نام مراد ایسے ظالم کی مدد کرتے. اب یہ سن لیں آپ، 6 جلد فتاوی رضویہ، کسی نے یہی کہا کہ بس یزید جو ایسا ایسا، اعلیٰ حضرت کا سن لیں اور داد دیں لوگوں کی جو شیخ القرآن بنے ہوئے ہیں، ان کی تفسیریں سعودیہ تقسیم کرتا ہے، کتابیں لکھتے ہیں، رسومات محرم اور انام ثانیہ کربلا، بھائی کچھ سچ لکھتے، مجھے خبر تھا کہ آپ کی خبر لیتا، لوں گا بالکل خبر لوں گا تاکہ آپ کا یہ دجل و فریب جو ہے یہ ختم. اب اعلیٰ حضرت کیا لکھتے ہیں، شروع کیسے کرتے ہیں، یزید پلید علیہ ما یستحق من العزیز المجید، کہ اللہ کرے اس سے سلوک جس کے وہ لائق ہے، قطعاً یقیناً باجماع اہل سنت فاسق و فاجر و جری علی الکبائر تھا. بس کے بعد اعلیٰ حضرت نے کیا لکھا، یزید پلید تھا اور سارے اہل سنت کا اتفاق ہے، کوئی باہر نہیں اس سے، کہ فاسق تھا، فاجر تھا اور کبیرے گناہ کرنے میں دلیر تھا، کوئی حیا نہیں تھا اس کو. اس قدر پر ائمہ اہل سنت کا اتفاق و اتفاق ہے، اس میں کسی کا اختلاف نہیں، یہ اہل سنت کی طے شدہ بات ہے، جو یہ نہیں مانیں گا وہ سنی نہیں ہوگا، یزید پلید کے گروہ کا وہ کوئی ناسبی ہوگا، ملعون ہوگا، جو اہل سنت سے خارج ہوگا. اس پر، اس قدر پر تمام ائمہ اہل سنت کا اتفاق و اتفاق ہے، صرف اس کی تکفیر و لان میں اختلاف فرمایا، جھگڑا صرف یہ ہے کہ اب اس کو کافر کہیں یا صرف گناہگار کہیں. امام احمد ابن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے اتباع و موافقین اسے کافر کہتے ہیں، اور بتخصیص نام لے کر اس پر لعنت کرتے ہیں، اور اس آیہ کریمہ سے اس پر سند لاتے ہیں، آگے سارے اس کے ظلم بتائے، اس کے بھی پھر موقع آئے گا، کہ یزید نے والی یہ ملک ہو کر زمین میں فساد پھیلایا، حرامین و طیبین، خود کعبہ معظمہ و روضہ طیبہ کی سخت بے حرمتیاں کی، مسجد کریم میں گھوڑے باندھے، ان کی لیڈر پیشاب ممبر اطہر پر پڑے، 3 دن مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم بے اذان و نماز رہی، مکہ و مدینہ و حجاز میں 1000 صحابہ و تابعین بے گناہ شہید کیے، کعبہ معظمہ پر پتھر پھینکے، غلاف شریف پھاڑا اور جلایا، مدینہ طیبہ کی پاک دامن پارسائیں 3 شبانہ روز اپنے خبیث لشکر پر حلال کر دی، رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کے جگر پارے کو 3 دن بے آب و دانہ رکھ کر ہمراہیوں کے تیغ ظلم سے پیاسا ذبح کیا،
مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے گود کے پالوئے تلے تنے نازنین پر بادشاہ گھوڑے دوڑائے گئے کہ تمام مصطفیٰ مبارک چور چور ہو گئے. سرور انور کے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا بوسا گاہ تھا کاٹ کر نیزہ پر چڑھایا اور منظروں پھرایا. ہر میں محترم مخدرات مشکو رسالت حضور کے گھر کی پردہ دار بچیاں قید کیے گئے اور بے حرمتی کے ساتھ اس خبیث کے دربار میں لائے گئے. اس سے بڑھ کر قطعِ رحم اور زمین میں فساد کیا ہوگا. ملعون ہے وہ جو ان ملعون حرکات کو فسق و فجور نہ جانے. قرآن عظیم میں صراحتاً اس پر لعن اللہ فرمایا, لہذا امام احمد ان کے موافقین اس پر لعنت فرماتے ہیں. وہ سورہ محمد کی آیت پڑھتے ہیں کہ جو رشتوں دادوں سے بگاڑے اور زمین میں فساد برپا کرے اس پر لعنت. اور ہمارے امام اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ لعن و تکفیر سے احتیاطاً سکوت, وہ کافر نہیں کہتے لعن, کہ اس سے فسق و فجور متواتر ہے. امام صاحب کہتے ہیں کہ اس نے جو فاسقوں والے کام کیے وہ تو شک سے بالا متواتر, آسمان کے سورج کی طرح یہ فاسق ہے. کفر متواتر نہیں, کفر میں شک ہے کہ کافر ہوا یا نہیں. اور بحال اعتماد نسبت کبیرہ بھی جائز نہیں نہ کہ تکفیر. تو جب شک ہو تو پھر کافر نہیں کہنا چاہیے, مگر اس کے فسق و فجور سے انکار کرنا اور امام مظلوم پر الزام رکھنا ضروریات مذہب اہل سنت کے خلاف ہے. اور ضلال تو بد مذہبی صاف ہے کہ جو امام کو کہے کہ وہ غلط کر رہے تھے اور اس کو بری کرے کہ نہیں یزید برا نہیں تھا, ضروریات مذہب اہل سنت کے خلاف. سنی ہونے کے لیے ضروری ہے کہ مانے اس کو فاسق اور امام کو سچا نہیں مانتا. ضلال تو بد مذہبی صاف ہے, کھلی کھلی گمراہی اور بے مذہب آدمی ہے. بلکہ انصافاً یہ اس قلب سے متصبر نہیں جس میں محبت سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا شمع ہو. بالکل سچ کا کہتے ہیں, جس کے دل میں رسول اللہ کی محبت کا ذرہ بھی ہوگا اس دل سے یہ کبھی ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ یزید کو رحمۃ اللہ علیہ اور نیک کہے اور امام حسین مظلوم کو کہہ کہ وہ باغی تھا. کہتے ہیں اگر رائی بھی محبت کی ہوگی وہ دل کبھی یہ سوچ نہیں سکتا. یہ ہیں اعلیٰ حضرت جس کی دو سطریں کہ وہ کہتے ہیں ہم نہ کافر کہنا مسلمان, اس لیے تیرا کیا کام چلتا. یہ تو گناہگار سے بھی آگے بات چلی گئی کہ اس کا ایمان ہی مشکوک ہو گیا, مگر محبت میں اندھا ہوا, بالکل اندھا ہو گیا. اب اس کے ساتھ امام ابن تیمیہ, شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ, کہتے ہیں کہ ابن تیمیہ جو ہے نا انہوں نے اس بارے میں جو لکھا وہ ہمیں قبول ہے. بھائی وہی کر لو قبول. ابن تیمیہ رحمۃ اللہ کا پڑھ لو کہ وہ کیا کہتے ہیں. ابن تیمیہ رحمۃ اللہ نے کب یہ بات کہی ہے, اس نے کہا وہ نیک ہے اس سے محبت کرو. یہ ہے شیخ الاسلام کا فتویٰ, 37 جلدوں میں شائع ہوا, یہ چوتھی جلد. امام نے کہا یزید کے بارے میں کئی گروہ ہو گئے, کچھ تو کہتے ہیں کہ وہ کافر تھا مسلمان تھا ہی نہیں, کچھ کہتے ہیں نہیں وہ بڑا نیک اور ولی تھا اور صحابی تھا اور یوں تھا, کچھ جو ہیں وہ کہتے ہیں نہیں ہے تو بادشاہ مگر کچھ اچھے کام کیے کچھ غلط کیے. اب اس نے اس میں جو لکھا حوالہ دیکھو آدھا. ابن تیمیہ رحمۃ اللہ کہتا کہ ابن تیمیہ لکھتے ہیں کہ یزید جو ہے نا امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ سے 85 سوا ان کے بیٹے صالح نے کہا کہ آپ یزید پر لعنت کیوں نہیں کرتے. اب دیکھیں ہر حوالہ اس کے خلاف ہے, اندھا کر رکھا یزید کی مبنی. بیٹے صالح نے پوچھا ہی کیوں, یزید اگر اتنا ہی نیک تھا کبھی کسی نے پوچھا کہ رسول اللہ پر لعنت کریں, حضرت اہل سنت پوچھتے ہیں. وہ اس بیٹے نے جو پوچھا کہ ابا جی آپ کیوں نہیں یزید پر لعنت کرتے, پتا چلا کہ ببا جی بھی اس کو برا کہتے رہتے تھے, بیٹا بھی جانتا ہے. اس نے کہا کہ آپ کیوں نہیں پھر نام لے کر کہتے کہ اس پلیت پر لعنت. حضرت امام نے جواب دیا, جواب بھی خلاف ہے, تو نے اپنے باپ کو کسی پر بھی لعنت کر کے کب دیکھا تھا کسی پر. انہوں نے کہا میں تو ابلیس پر بھی نہیں کرتا اس پر بھی نہیں تو کرتا کیا بات, مگر ظلم بتاتا ہوں فسق بتاتا ہوں. اب اس نے حوالہ کاٹ لیا پورا, سن لیں چھوڑ دیا. یہ سن لیں صفحہ 483 چوتھی جلد. کالا صالح بلحمد کل تو لبی ان قومی قرون ان ہم یحبون یزید, اس کے بڑے اس وقت پیدا ہو گئے تھے نا. صالح نے کہا ابا جی کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہم یزید سے محبت کرتے ہیں اس کو اچھا جانتے. فقالا یا بنیا وہر یحب یزید احد یومن باللہ والیوم الاخر, یہ فتویٰ سنا دیں ہر اہل حدیث مسجد میں لگا دیں یہ کہ کیا بیٹا جو اللہ کو مانتا اور آخرت کو مانتا وہ یزید سے محبت کر سکتا. یہ پہلا حصہ چھوڑ دیا اس کو. کیا فرمایا, جو اللہ کو مانتا ہے اور آخرت پر ایمان ہے وہ اس سے محبت نہیں کرتا, ایسے ظالم اور فاسق سے محبت. کل تو یا بت فر ماض اللہ تعالیٰ, یہ الگ مسئلہ. وہ ابن تیمیہ نے لکھا کہ کئی بڑے بڑے امام جو ابن جوزی کیا ہے راسی وہ کہتے ہیں نام لے کر لعنت کرو, کچھ کہتے ہیں اس طرح کہہ دیا کرو کہ ظالموں پر لعنت,
کچھ کہتے ہیں لعنت سے بچنا چاہیے وہ الگ ہے، مگر اس کا فاسق ہونا ظالم ہونا کسی نے شک نہیں کیا. تو صالح نے پوچھا ابا جی آپ پھر لعنت کیوں نہیں کرتے؟ فقارا یا بنیا و متا رہتا باقا یا لن احد. تو کہا بیٹا تو نے کب دیکھا کہ میں کسی کو بھی لعنت کرتا، نہ ابلیس کو نہ فرعون کو نہ شداد، ان میں ملایا اس کو کہ ان پر بھی میں لعنت نہیں کرتا، مگر پہلا ٹکڑا کہ جو اللہ اور آخرت کو مانتا ہے وہ یزید سے محبت نہیں کر سکتا. وقال محنہ سال تو احمد یان یزید ابن معاویہ بن ابی سفیان، محنہ کہتا ہے کہ میں نے امام احمد سے پوچھا اس کے بارے میں، فقال هو الذي فعل بالمدینۃ ما فعل. اس نے سب صفائی دی ہے کہ مدینے والے خود مجرم تھے، انہوں نے امیر المومنین کی بیعت توڑی تھی، وہ اسی لیے توبہ توبہ بس شہید ہاں، 10,000 جو ہے بقیع میں دفن، ان کو یہ ظالم کہتا ہے کہ وہ صحابی جھوٹے تھے یہ سچا. تو کہتے ہیں میں نے پوچھا تو امام احمد نے فرمایا یہ یزید وہی ہے جس نے مدینہ والوں سے کیا جو کیا. قلت تو ما فعل، میں نے کہا کیا کیا؟ قال قتل من اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فعل، اللہ کے رسول کے بے شمار صحابہ کو قتل. ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ فتح الباری میں لکھتے ہیں تیسری جلد میں کتاب الجنائز میں کہ 3 دن مدینہ میں تلوار چلتی رہی اور ان کی گنتی سوائے اللہ کے کوئی نہیں جانتا کہ کتنے صحابہ اور تابعین مارے گا. تو فرمایا مدینہ کے ساتھ یہ کیا اس نے اور بھی کیا. قلت ما فعل، میں نے کہا اور کیا کیا؟ قال نہبا، پھر صرف قتل نہیں کیا، فوج کو حکم دے دیا کہ لوگوں کے گھر لوٹ لو. اب حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں حدیث نکال کر دیکھ لیں، رسول اللہ نے اونٹ کی قیمت ان کو دی اور ساتھ ہی اونٹ بھی واپس کر دیا، سفر میں سودا کیا اس سے اور بعد میں قیمت بھی دے دی اور پھر اونٹ بھی اس کو واپس کر دیا. اور وہ قیمت جو تھی حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں میں نے سنبھال کر رکھی تھی، اس میں اتنی برکت تھی کہ میرا وہ ختم ہونے میں آتا ہی نہیں تھا، یہاں تک کہ شام والوں نے حرہ میں جب ہمارے گھر لوٹے تو وہ بھی سرمایہ میرا لے گئے. یہ مسلم شریف میں آپ دیکھ لیں. تو امام احمد فرماتے ہیں اس کے بارے میں پوچھتا کیا صحاب رسول کو قتل کیا اور مدینہ لوٹا؟ قل تو فضل قرآن الحدیث، تو پھر میں نے پوچھا کہ کیا اس سے کوئی حدیث روایت کی جائے، آخر اپنے باپ سے اور دوسرے لوگوں سے حدیثوں سے بیان کرتا تھا. قال لا یذکرون حدیث، فرمایا حدیث میں اس کا نام بھی نہ لیا کو. یہ اس لائق ہے کہ حدیث سے روایت کی جائے؟ وہاکذا ذکر القاضی ابو یعلا وغیرہ. یہ آپ نے سن لیا، آپ اگلا صفحہ سنیں 484. امام فرماتے ہیں ومن آمن باللہ والیوم الآخر لا یختار ان یکون مع یزید ولا مع امثال من الملوک الذین لیسوا بحاضرین. میں نے کھنگالے ہی اور اس لیے پہنچا رہا ہوں کہ بڑے بڑے میں دیکھتا ہوں ڈوب گئے ہیں. وہ کہتے ہیں ہمارے بڑے غلط تھے، جو بندی اٹھتے ہیں وہ کہتے ہیں نہیں ہمارے جتنے بزرگ تھے وہ بھی بیوقوف تھے، وہ سمجھ نہیں سکی جیت تو وری تھا. سارے اپنے بڑوں کے خلاف یہ قرارداد پیش کر رہے ہیں، ایسے یہ کہتا کہ محقق نہیں تھے، وہ چھان بین نہیں کر سکتے. انہوں نے چھان بین کی تھی، آپ جھوٹے لوگ ہیں. تو ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے دوسرا حوالہ، یہ اپنے ایمان کا جائزہ لے لیں جو اس کو رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں. میں نے دعا کر دی تھی نا کہ اللہ تعالیٰ میرا حشر فاطمہ حسن حسین علی اور کے ساتھ کر، اور یہ ان کے بارے میں کی تھی کہ یہ اللہ ان کو یزید اور شمر کے ساتھ لے جائے، یہ آمین کہیں. تو امام کیا کہتا؟ ومن آمن باللہ والیوم الآخر، کہ جو اللہ کو مانتا ہے اور جس کا ایمان قیامت پر ہے. لا یختار ان یکون مع یزید ولا مع امثالہ من الملوک الذین لیسوا بعادلین. یہ نہیں لکھا اس نے، اتنی کتاب بنائی یہ نہیں فتاوی نظر آ. فرمایا کوئی اللہ اور قیامت کو ماننے والا یہ پسند بھی نہیں کر سکتا کہ وہ دن قیامت کے یزید اور اس جیسے بادشاہوں کے ساتھ ہو. اللہ دین علیہ سب عادل، جو عادل نہیں تھے ظالم تھے، کوئی مسلمان یہ نہیں پسند کرا. اللہ اور آخرت کا کہہ دیا کہ جو اللہ اور آخرت کو مانتا وہ یہ پسند ہی نہیں کر سکتا کہ دن قیامت کے وہ ان ظالموں کے ساتھ ہو، کبھی بھی نہیں ہو سکتا. یہ صرف جھوٹے لوگ ہیں جو ایسی باتیں کرتے ہیں. تو بالکل امام نے اپنا ایک پھر مذاکرہ بھی بتایا کہ جب وہ تتاری آئے نا اور سارے علاقوں پر وہ چھا گئے، تو یہاں بھی پہنچے دمشق میں بھی. تو امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں مجھے بھی بلایا اور بھی لوگ گئے، وہ مسلمان ہو گئے تھے مگر یزید کو برا جانتے تھے، ان سے اچھے تھے کہ پہلے مسلمان ہوتے ہی وہ سمجھ گئے کہ یہ پلید ہے. وَبِذَلِكَ عَجَبْتُ مَقْدَمَ الْمُغْلِ بُولَائِ. یہ 487 اور 488 اس میں بہت سی چیزیں آ جائیں گی، پتا چلے گا کہ اہل بیت کی محبت میں کیوں بیان کرتا ہوں. یہ فرض ہے، اس سے کہ بغیر دین کوئی نہیں. اور ابن تیمیہ کہہ رہے ہیں حدیثوں کے حوالے سے، تو کہتے ہیں مغل سردار بولائی نے جب بلایا لما قادم دمشق فی الفتنۃ الکبیرہ، جب وہ سب تباہ کرتے آ رہے تھے اور دمشق میں پہنچے، وجرت بینی و بینہ و بین غیر مخاطبات، میرے اور اس کے درمیان پھر بات چیت ہوئی، کئی مسائل اس نے چھیڑ دیے بولائی نے. فسارا نہیں تھی مسارا نہیں مات خورنا فی یزید، تو جو باتیں اس میں پوچھیں اس میں یہ بھی پوچھا کہ یزید کو تم کیا کہتے ہو.
تو امام پھر بھی درمیان میں رہ کے نہ لعنتی کی نہ تھک کل تو لان و سب و لان و حب، ہم نہ اس سے محبت کرتے ہیں، اس کو اچھا بھی نہیں جانتے اور گالیاں بھی نہیں دیتے، فین لم کن رجل صالحا فنحبہ، نہ تو وہ نیک آدمی تھا کہ ہم اس سے محبت کریں، ونحن لا نسب احد من المسلمین بعین، اور مسلمان کسی طرح کا بھی گیا گزرا ہم اس کو نام لے کر اس کو گالی بھی نہیں دیتے، نیک نہیں تھا کہ محبت کریں، تو قال افلا تلعنونہ، اس نے کہا تم لعنت کیوں نہیں اس کو کرتے، اما کانا ظالما، وہ ظالم نہیں تھا، اما قتل الحسین، اس نے امام حسین کو شہید نہیں کیا، فکل ترو نہ ذکر ظالم ان کل حداد بن یوسف امسار نقول کما قال فی القرآن اللہ لعنت اللہ علی الظالمین، امام نے کہا ہم جب ظالموں کا ذکر کرتے ہیں نا تو حداد جیسے اور اس جیسے سارے لوگ، تو جیسے قرآن نے کہا نا کہ ظالموں پر لعنت ہو، اس طرح مشترکہ کر دیتے ہیں، ولا نحب ان لنا احد بین، اور نام لے کر ہم کسی ایک پر لعنت نہیں کرتے، اصولی بات کر دیتے ہیں کہ ظالموں پر لعنت ہو، مگر ساتھ ہی کہا کہ ہمارے کئی اہل سنت کے علماء نام لے کر بھی کرتے ہیں، وقد لعنکم من العلماء، ہمارے کئی عالموں نے اس پر نام لے کر بھی لعنت کیا ہے، وہذا مذم یسوغ فی الاجتہاد، اور یہ دونوں باتیں بن سکتی ہیں، نام لے کر لعنت کرے یا کلیہ کے طور پر کہ لیکن ذالک القول احب الینا واحسن، ہمیں یہ بات پسند ہے کہ ویسے کہہ دیں ظالموں پر لعنت، نام نہ لیں، باقی ہمارے علماء میں سے کئی نے کہا، آگے کہا واما من قتل الحسین اوان علی قتلہ ورضی بذلک، رہے وہ لوگ کوئی بھی نکلے جنہوں نے حسین علیہ السلام کو قتل کیا یا اس کے قتل میں مدد دی یا اس پر راضی ہوئے، یہ تو کہتا کہ وہ کیوں گورنر اور دوسرے ساتھی کیوں اپنے امیر کی اطاعت نہ کرتے، وہ بھی بغاوت کرتے تھے، یعنی شمر بھی ٹھیک کر رہا، یہ کہتے ہیں جو قتل کرنے والا جو مدد دینے والا راضی کیا ہے ان پر، لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین، اللہ کی فرشتوں کے سارے جہانوں کے اس پر لعنت ہے، لا یقبل اللہ منہ صرفا ولا عدلا، ایسے لوگوں کا اللہ نہ فرض قبول کرے گا نہ نفل، قال فما تحبون اہل البیت، بلائی نے کہا تم میرے بیت سے محبت نہیں کرتے، قل تو محبت من دنا فرض واجب، امام نے کہا ان کی محبت فرض ہے واجب دین میں، یو جر ہے اس پر اجر ملتا ہے، فین قد ثبت عندنا فی صحیح مسلم زید بن ارقم قال، کیونکہ ہمارے پاس صحیح مسلم میں ثابت حدیث ہے کہ زید بن ارقم کہتے ہیں قال خطبنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بغدیر یدا خمن بین مکہ والمدینہ، کہ رسول کریم علیہ السلام جب اپنے آخری حج سے لوٹے تو مکہ اور مدینہ کے درمیان ایک چشمہ تھا تالاب جس کو غدیر خم کہتے تھے، وہاں اللہ کے رسول نے خطبہ دیا، فقال ایھا الناس انی تارک فیکم سلام، لوگوں میں بشر ہوں، کوئی پتہ نہیں فرشتہ ہے اگر کب آئے اور میں دنیا سے چلا جاؤں، اس لیے میری وصیت سن لو کہ میں تمہیں کیا کہہ رہا ہوں کہ میرے بعد کیا کرنا، دو عظیم چیزیں چھوڑ رہا ہوں، ثقلین بہت گراں قیمت، ان کا کوئی مول ہی نہیں ہے، ان کا کوئی اندازہ نہیں، فذکر کتاب اللہ وحزہ علیہ، تو آپ نے قرآن کا ذکر کیا اور لوگوں کو بہت شوق دلایا کہ قرآن سے نور لینا، ثم قال وترتی اہل بیتی، اور فرمایا دوسری چیز جو امانت ہے میری تمہارے پاس وہ میرے خاندان کے لوگ ہیں، میرا گھرانہ ہے، اذکر حکم اللہ فی آل بیتی، اذکر حکم اللہ فی آل بیتی، بار بار چونکہ حضور کو اللہ نے بتا دیا تھا کہ یہ بات مانیں گے نہیں مسلمان، بعد میں تیرے بچوں پر قیامت گزرے گی، حضور نے تین بار یہ کہا کہ میں تمہیں اللہ کا خوف دلاتا ہوں، اللہ کا خیال کرنا، میرے اہل بیت کے بارے میں ان سے ظلم نہ کرنا، اور امام قرطبی کا تذکرہ دیکھیں جس نے الجامع لیا، وہ کہتا بنو امیہ نے رسول اللہ کے ہدایت کے بالکل الٹ کیا کہ کچھ کو قتل کر دیا، کچھ کو قیدی بنایا اور عورتوں کو شہروں میں گھمایا، جو حضور نے کہا تھا اس کی الٹ کیا ان ظالموں نے، قلت للمقدم ونحن نقول فی صلاتنا کل یوم، اور میں نے اس مقدم بلائی سے کہا کہ امیر ہم اہل بیت سے کیوں محبت نہیں کریں گے جبکہ ہر روز ہم اپنی نمازوں میں کہتے ہیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم انک حمید مجید وبارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم انک حمید مجید، قال مقدم ومن یبغض اہل البیت، امیر نے پوچھا جو پھر ان سے دشمنی کرے، تم نے تو کہا ہم فرض جانتے ہیں ان کی محبت ضرور بھیجتے ہیں، جو بغض رکھے اہل بیت سے کل تو منع بغض ہم، فارح لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین، میں نے کہا امیر تو ان سے بغض رکھے اللہ کی اور فرشتوں کی اور جہان کی لعنت اس پر، لا اقبل اللہ منہ صرفا ولا عدلا، اللہ نہ اس کا فرض قبول کرے گا نہ نفل، ثم قلت للوزیر المغولی لے یہ شان قال ان یزید وحال تتری، میں نے پھر اس کے وزیر سے پوچھا کہ یہ تاتاری ہے یہ یزید کے بارے میں کیوں پوچھتا اور یہ چیزیں پوچھا، قال قد قالوا له ان اراد دمشق نواسک،
اس نے کہا اس کو یہ بتایا گیا کہ یہ دمشقیہ رہنے والے جو ہیں یہاں یزید رہا اور معاویہ رہے ہیں، اس لیے یہ ناسبی، یہ دشمن اہل بیت کے، اس لیے وہ کرید رہا کہ اگر تم دشمنان اہل بیت زندہ نہیں چھوڑے گا گھر تو بساط نہ لیں۔ میں نے پھر اونچی آواز سے کہا یکذب اللہ قال ھذا، کہ امیر جو یہ کہتا ہے کہ دمشق کے لوگ ناسبی ہیں وہ جھوٹ بولتا ہے، ومن قال ھذا فعلیہ لعنۃ اللہ، جو یہ بات کہے اللہ کی اس پر لعنت، واللہ ما فی اہل دمشق نواصب، اللہ کی قسم یہاں دمشق میں کوئی ناسبی نہیں ہے، وما علمت فیہم ناسبین، میں نے ان میں کوئی ناسبی نہیں دیکھا، ولو تنکس احدن علیہم بدمشق القام المسلمون علیہ، امیر یہاں اگر کوئی حضرت علی کو برا کہا دمشق میں تو مسلمان اس پر ٹوٹ پڑیں گے اور اس کی بوٹیاں اڑا دیں گے، یہاں کوئی ناسبی نہیں، لیکن کانا قلیل من لما کانا بنو میا ولات ربا بلاد، یہ چیزیں چھپاتے ہیں، یہ ابن تیمیہ نے کہہ دی کہ ہاں ایک وقت تھا جب ان علاقوں پر بنی امیہ حاکم تھے، بعض بنی امیہ ینسب العداوت لعلی و یسبو، وہ ضرور حضرت علی سے دشمنی کرتے تھے اور وہ حضرت علی کو گالیاں دیتے تھے، لعنت کرتے تھے ممبروں پر جو میری، وہ گئے وام الیوم فما بقی من اولئک، آج ان میں سے یہاں کوئی نہیں رہا، یہ سارے اہل بیت کے محب ہیں، امام حسین کو مظلوم مانتے ہیں، یزید کو فاسق مانتے ہیں، اس طرح امام فرماتے ہیں میں نے ان کو مطمئن کیا، یہ ابن تیمیہ گواہ تھا، حوالے دیتے ہیں، شیخ الاسلام یہ کہتا ہے چھپا لیتے ہیں، شیخ الاسلام کی بات کوئی بتاتے نہیں۔ اب ایک حوالہ یہ اہل حدیث کا جو نہیں ملے گا، یہ کتاب اب نہیں چھپتی، نہ کسی کے پاس ہے نہ مل ہی سکتی ہے، یہ ہندوستان کا زمانہ تھا بہت پرانا، کہ یمن سے ایک عالم آیا جس نے کتاب لکھی کہ معاویہ ایسا ایسا ایسا، بہت برا کا شافی تھا، تو اس کا جواب پھر ایک اہل حدیث عالم نے اس زمانے میں لکھا مفسر کو معاویہ من الفرقۃ الغاویہ، کہ جس نے یہ کہا کہ معاویہ فاسق تھا یہ گمراہ ٹولے میں سے، کتاب ہی حضرت معاویہ کے دفاع میں لکھی ہے، مخدوم المولوی فقیر اللہ ہما اللہ آفا کا شرح شرح ما کذا من ادا کن تبا فلمت بل لطیفی الواقع بلدت وان باری، انڈیا میں چھپی۔ اب اس میں انہوں نے لکھا، پہلے تو لکھا کہ امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے خلاف دنیا کیوں ہوگی، جنگ صفین کا لکھا، ایک تو جو حضرت علی سے انہوں نے جنگ لڑی اس سے مسلمانوں کو دکھ پہنچا کہ امیر المومنین سے خلیفۃ المسلمین کیوں بغاوت، چلو اس کو چھوڑتا، والا امر ثانی 34 سوا یہ نہیں ملا یہ فوٹو سٹیٹ کر کے تقسیم کرو، دوسری بات کیا ہے جس سے لوگ اس سے ناراض ہوئے، فتنۃ الشہادت الحسین العظمیٰ والطامۃ الکبریٰ، دوسری وہ قیامت ہے اور بہت بڑا سانحہ جو امام حسین علیہ السلام کی شہادت تھی، اس نے اس کی بدنامی کرائی کہ اس نے کیوں اپنے اس بیٹے نالائق کو مقرر کیا، اور امام حسین فرماتے ہیں الطامۃ الکبریٰ، جیسے قیامت آئے گی نا اتنی بڑی قیامت، وسبب والامر بها ورد الغیر الصالح الغیر الصدید منشا العناد المدید المفسد البرید یزید، سن لیں عربی زبان میں، اس کے بعد تو گالی رہے گی، اور اس کا سبب کون بنا امام حسین کی شہادت کا، اور کس نے حکم دیا، اس کا بچہ معاویہ کا الغیر الصالح جو نیک نہیں تھا، الغیر الصدید جو راہ راست پر نہیں تھا، یہ دیکھو نا دوسری طرف، اگر ہاں دوسری طرف کرو اگر چل پڑے، اللہ مہربانی فرمائے، سن لیں کب کی لکھی ہے، برطانوی دور کی، تو فرماتے ہیں اولاد الغیر الصالح، اس کا لڑکا یزید جو نیک نہیں تھا، الغیر الصدیق سیدھے راستے پر نہیں چلتا تھا، ہدایت پر نہیں چلتا تھا، منشا العناد المدید اس میں اہل بیت کی بہت کوٹ کوٹ کر دشمنی بڑی ہوئی تھی، المفسد البلید زمین میں فساد برکا پرنے کیا کرنے والا، البلید یزید، وَهُوَ الَّذِي أَوْحَشَ وَنَفَّرَ الْمُسْلِمِينَ وَعَادَ الْمُؤْمِنِينَ أَجْمَعِينَ إِلَى يَوْمِ الدِّينِ، واہ یہ مومن تھے، یہ ہے ہمارے اہل حدیث علماء، تم نہیں جو ناسبی ہو اور شیعوں کا بہانہ بنا کر امام حسین کو جھوٹا ثابت کرتے ہو، فرماتے ہیں وہی یزید ہے جس نے لوگوں کو گھبراہٹ میں ڈال دیا، وَنَفَّرَ الْمُسْلِمِينَ، اور مسلمانوں کے دل میں نفرت بیٹھ گئی، وَعَادَ الْمُؤْمِنِينَ أَجْمَعِينَ إِلَى يَوْمِ الدِّينِ، اور قیامت تک جو ایمان والے آئیں گے ان کو اس نے دکھ دیا، امام حسین کو شہید کر کے اور ان کے خاندان سے ظلم کر کے اذیت پہنچائی ایمان والوں کو، وجہ رہا قلوبہم اللتی جبلت لہا محبت الحسین، اور جو دل مسلمانوں کے امام حسین کی محبت لے کر پیدا ہوئے، جن کے روئے روئے میں محبت اہل بیت کی، ان دلوں کو اس نے زخمی کر دی، ایسے زخم لگائے، وخورت اقلالہ مودت فلزت قبض سید سکرین صلی اللہ علیہ وسلم، اور سید سکرین ساری کائنات کے سردار کے جگر کا ٹکڑا، اس کی محبت مسلمانوں کے دلوں میں رچی ہوئی تھی، اس ظالم نے اس کو دکھ پہنچایا، کانا یشم و یضم، اس کو تو رسول اللہ چومتے تھے
اپنے جسم کے ساتھ لگاتے تھے، کان یترک الخطبہ، اور خطبہ دے رہے ہوتے تھے تو حسین آتا تو رسول اللہ ممبر سے اتراتے، خطبہ چھوڑ دیتے وہ یرفع اور اس کو اٹھا لیتے، وخال حسن رضی اللہ عنہ مارون دونوں کو اٹھا کر اپنے پاس بٹھا لیتے، اور فرماتے یہ میرے دونوں باغ کے پھول ہیں. فرمایا اس عالم نے ان کو جو رسول اللہ کے دل کے ٹکڑے تھے جن کی محبت مسلمان کے لوں لوں میں، ان کو شہید کر کے مسلمانوں کے دلوں کو زخمی کیا. وکان سید شباب اہل جنہ، وہ کوئی چھوٹے لوگ تھے، دونوں جنت کے جوانوں کے سردار تھے. ورفیع المنزلہ، اور بڑی اونچی شان تھی ان کی. فاضا کہم اللہ ازواکر موت الموصل الی دار شہداء، تو اللہ نے ان کو پھر موت کا مزہ چکھایا. دنیا والے سمجھتے ہیں کہ بیچارے روندے گئے، ان کے جسم پر گھوڑے دوڑے، سر کاٹے گئے، فرماتے نہیں، اللہ نے ان کو شہادت کا مزہ چکھا کر شہیدوں کا مکان جو جنت ہے وہاں پہنچا دیا. وسقاهما شربۃ الشهادۃ رزبۃ المبلغۃ منازل الشهداء، اور اللہ نے انہیں وہ لذت چکھائی شربت شہادت کا جس نے انہیں نیک لوگوں کی منزل تک پہنچا دیا. وکان قدر اللہ قدر مقدورہ، اور یہ اللہ کی طرف سے طے شدہ بات تھی. وَإِلَّا لَكَانَ مَسْئُولًا شَرَّ مَنْصُورًا مَا تَرَكَ رَبَّ مَخْذُولًا، کوئی نہ سمجھے کہ حسین اللہ کا پیارا ہوتا تو اللہ مدد کیوں کر رہا. فرماتا اللہ چاہتا تھا کہ ان کو جنت میں شہیدوں کا درجہ دے، ورنہ وہ ہر طرح اللہ کی حفاظت میں تھے، اور وہ کوئی رب کے راندے ہوئے نہیں تھے. بل دعا الیہ مخذوباً بخضاب، اللہ نے 58 سال کی عمر میں جب انہوں نے مہندی سے داڑھی رنگی ہوئی تھی، بوڑھے ہو گئے تھے، اس وقت اپنی طرف بلا لیا. وَمَسْبُوغًا بِسِبْغِ تُرَاب، اور مٹی میں ان کا جسم روندا گیا. لَيُسِيرَ كَبِي أَبَا تُرَاب إِنَّهُ مَحْذُورًا، یہ سب کچھ ان کے ساتھ اس لیے پیش آیا کہ جیسے ان کا باپ اللہ کے بارگاہ میں پہنچ گیا یہ بھی وہاں پہنچے. ہاں تو فرماتے ہیں فَلْ وَيْلٌ كُلُّ الْوَيْلِ، سن لیں اہل حدیث لکھ رہا ہے، یہ آپ کس طرف ہمیں لے جانا چاہتے ہیں؟ اور دوسرے لوگ کو ہیلے بانے بناتے تھے، ارے حدیث کب کہتے تھے؟ فتاوی سنائیا میں نے درمیان میں کہہ دوں اٹھائیں، جب لوگوں نے کہا، کئی لوگ کہتے نہیں یہ مسلمانوں کی لڑائی تھی، تو فرمایا طلحہ زبیر علی کی لڑائی مسلمانوں کی نہیں تھی، وہ شہید نہیں گرے گئے لوگ، کہاں سے تم نے یہ بات بنائی ہے کہ مسلمان مارے تو شہید نہیں ہوتا؟ امام کی شہادت شہادت عظمیٰ ہے. اور وہاں یہ فرمایا کہ فاس کے مظاہر کی بیعت سے انہوں نے انکار کیا تھا. فاس کے مظاہر ایک چھپے بدکار ہوتے، فرمایا ننگا چٹا بدماش حسین اس کی بیعت کیوں کرتے؟ الہ کلمت اللہ کے لیے امام حسین نے چاہیے، آپ دیکھ لیں فتاوی سنائیے. تو یہ پھر آخر میں بد دعا کرتے ہیں ظالموں کے لیے، یہی آپ بھی کریں. فل ویل کل الویل للاشرار لشکیاء الظالمین، ان شریروں ان پریدوں اور ان ظالموں کے لیے تباہی اور ہلاکت ہو. الذین فعلوا بمحبوب المؤمنین کل مجمعین ما فعل، جبکہ انہوں نے مومنوں کے محبوب مسلمانوں کے پیارے کے ساتھ وہ کیا جو کبھی نہیں کافر کر سکتے. فذاقہم اللہ الخزی والعذاب المہین، اللہ تعالیٰ ان پر رسوائی کا عذاب دے اور عذاب مہین دے. فلما وحشت هذه الفتنة القلوب ونفرتها وجرأتها غضب الجهال والعوام غضبا شديدا، اب آگے کہتے ہیں کہ اس سے لوگ جو ہے نا عوام وہ رنج میں آ گئے اور غصے میں آ گئے کہ معاویہ یہ کام نہ کرتا تو نوبت یہاں تک کیوں پہنچ گئی. آگے وہ صفائی دیتے ہیں کہ کوئی کسی کا گناہ نہیں اٹھاتا، نوح کا بیٹا برا تھا، آدم علیہ السلام کا پہلا بیٹا جو قتل کیا، باپ باپ کسی کے، وہ بیچارے پھر جان چھڑاتے ہیں کہ معاویہ بیچارے کا قصور نہیں، بیٹے نے یہ کام کی، بیٹے کی نہیں صفائی دی، بالکل سب کچھ لکھا. یہ یاد رکھ رہے ہیں مفسر کو معاویہ من الفرقۃ الغاویہ، جس کا نام ہی ہے کہ امیر معاویہ کو فاسق کہنے والے گمراہ ٹولے، اس کتاب میں جس میں شک بھی نہیں ہو سکتا کہ شیعہ نہیں، شیعہ کوئی نہ اس قسم کی بات ہے. اب آخری حوالہ جو ہے نا کہ دیوبندیوں نے کیا کہا. اب دیوبندی بھی کہتے ہیں کہ ہمارے مولانا قاسم ننوتی تحقیق نہیں کر سکے، وہ پلیز کہتے اور تم ناخل ہو، تم اس علم کا ایک ذرہ بھی نہیں جانتے جو ان کو نصیب تھا، تحقیق تھی، تم جھوٹے ہو، تم نے صرف شیعوں کی ضد میں یہ بات کر لی ہے، کوئی علمی بات نہیں. یہ فتاوی دار العلوم دیوبند پہلی جلد عزیز الفتاوی حکم لعنت بر یزید. تو فرماتے ہیں راج اند اہل سنت والجماعت 8 صفحہ عدم تکفیر واد میں لعن یزید اس، کہ ہمارے نزدیک زیادہ بہتر یہی ہے کہ اس کو کافر نہ کہا جائے، لعنت نہ کی جائے، اگرچہ در ظلم و جور و تعدی و فسق و کلام لے، مگر اس کی ان باتوں میں کہ وہ ظالم تھا، سیدھے راستے سے ہٹا ہوا تھا، اس نے انتہا درجے کی زیادتی کر فاسق تھا، اس میں تو کوئی اختلاف نہیں ہے، یہ کوئی جھگڑے کی بات نہیں، یہ سب باتیں ٹھیک ہیں، مگر اس سے کوئی آدمی کافر نہیں ہوتا، اس لیے کافر کہنے سے ہم رکتے ہیں. مگر ان چیزوں میں کلام لیس کوئی بحث ہی نہیں ہے، نہ تو کر سکتا، صرف شرارتی لوگ کریں گے، بالکل حق ہے. آخری حوالہ
یہ کتاب صرف مجھے ملی مکہ معظمہ سے، اور میں اللہ کا شکر گزار ہوں مجھے ایسی کتابیں ملی، اعلیٰ واسم القواسم ناگر ابن الوزیر کی مل تھی، میں نے کئی بار اتنا بیان کیا میری عمر زائد ہے، اور یہ بھی کتاب نہ ملتی. یہ یمن میں تھے صالح بن محمد مقبلی، وہاں مناظرے ہوئے، مکہ میں آ گئے، وہاں بھی بہت مجتہد اور سلفی عالم تھا، العلم شامخ فی ایثار الحق علی الآبائے والوسائل، کہ میں نے اونچا جھنڈا کھڑا کر دیا کہ نہ میں باپ دادوں کو جانتا ہوں نہ استادوں کو جانتا ہوں، جو اللہ رسول نے کہا وہ مانتا ہوں. اب اس نے یہ کہتے ہیں کہ غزالی جو ہے نا اس نے کوئی ہیلے بہانے بنایا کہ چلو یزید کا یہ ذرا جیسا، آپ صرف یہ سن لیں، فرماتے ہیں ولا یدری وما یحبن سنا یزید اللہ مخزول ادرک مشوش کا 239 ہوا، پڑھنا تو بہت تھا مگر وقت نہیں رہا. فرماتے ہیں یزید کی کرتوتوں کو جو معمولی ثابت کرنے کی کوشش کرے گا کہ نہیں اس نے اس لیے کی اس لیے کی، وما یحبن سنا یزید، یزید کے کرتوتوں کو جو ہلکا بنانے کی کوشش کرے گا وہ کون ہوگا؟ اللہ مخزور، اللہ کے دربار سے دتکارا گیا ہے، ادرک تشکاوا اس کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے لعنت نصیب ہو گئی ہے، فی مشارکتی بتوام المرضیات، وہ اس کے سارے گناہوں میں شریک ہو گیا جو اس نام مراد نے ہلاکت والے کیے تھے. فیاک والتفریط والافراد، ڈر جا نہ زیادتی کرنا کمی کر، ولیکن نہ صبران ما کل قبض الجمر، مگر افراد تفریط سے بچنا اس دور میں ایسے ہی ہے جیسے ہاتھ میں انگارہ پکڑنا. مات سیما مات راک مل جہل کا زمانہ نہ حاضہ، ہمارے زمانے میں جہالت بہت ہو گئی اس لیے کوئی اس طرح کی بات کرتا کرتا. اور امام غزالی کا بھی کہا اس کے حوالے بہت دیتے ہیں، آگے پیچھے غزالی کو گمراہ کہتے ہیں، کہتے ہیں اس کی کتابیں جلا دو، یہ حدیث کہتے ہیں، مگر اس میں ذرا اس نے نرمی کی، صوفی تھا، اس نے کہا یار ابلیس کو بھی اگر ساری عمر لعنت کرے تو اللہ پوچھے گا، درویش تھا ہمیں لعنت کا کیا، مگر ظالم مانتا تھا، مگر یہ کہتے نہیں تھوڑی رات دی اس نے، کہتا لعنت نہ کرو. تو اس کے بارے میں لکھتے ہیں من جملۃ المحسنین لہ حجت الاسلام الغزالی، کہ امام غزالی نے بھی تھوڑا بہت کہا کہ اچھا کوئی بات نہیں یہ ہے، ولیکن فی تصرفات ہی کل ہاتھ بلیل، مگر غزالی جو ایسے ہی ہے جیسے رات کو کوئی شخص ایندھن اکٹھا کرتا ہے، یجم فی حتم الحیت والاخرب لا یدری، وہ بیچارے کو نہیں پتا چلتا کہ یہ لکڑی ہاتھ آ گئی ہے، سانپ وہ اندھا ہے اس کو کوئی رم نہیں، اس لیے وہ بیچارہ کیا کہہ سکتا. یہ سارے صفحے پڑھنے ہیں کہ یزید پلیل ملعون ایسا تھا، اور جو اس کے کام کو ہلکا بناتا ہے نا کہ نہیں کوئی بات نہیں فرماتے، اس کے سارے جرموں میں شریک ہے، اور وہ بھی مخزول ہے، ادرا کچھ نہیں تھا، اللہ کی مار پڑ گئی اس کو اور لعنت کا مستحق ہو گیا. یہ عالم شام ہے، ساری کتاب پڑھنے کی اتنے تحقیقی مسائل ہیں. اور آخری بات جس کی ہے نا وہ ایک بیان کر دوں، اس سے تعلق نہیں مگر ہے تعلق. شیخ نے کہا کہ میں نے دیکھا سارے گروہوں کی کتابیں پڑھی، مجھے یہ نظر آیا کہ یہ جو علم کلام کی کتابیں ہیں کہ معتزلہ یہ کہتے ہیں، خارجی یہ کہتے ہیں، شیعہ یہ کہتے ہیں، سنی یہ کہتے ہیں، یہ لکھنے والوں کے اپنے دماغ میں ہی ہیں، دنیا میں ایسے کوئی بندے نہیں جو یہ عقیدہ رکھتے ہوں، اپنی طرف سے گھڑے ہوئے ہیں، بیان کرتے رہتے ہیں. معتزلہ کہتا میں ملا ہوں، کوئی ہے اسلام نہیں کہ وہ عالم ہے سارے، خود ہی ایک تصویر غلط بنا لیتے ہیں. اس لیے میری آپ سب لوگوں کو دعوت ہے کہ شیعوں کی اپنی کتابیں پڑھیں، یہ مناظر جو ہیں ان کی نہ پڑھیں، شیعہ جو ہے سنت کی اچھی کتابیں پڑھیں، مناظروں کی کتابیں نہ پڑھیں، وہاں شکلیں بگاڑی ہوئی ہیں، اسی لیے یہ جنگ نہیں ختم ہوتی، ورنہ اصل کتابیں کوئی پڑھے گا سبحان اللہ سینے سے لگا لے گا کہ نور ہی نور ہے، نور ہی نور ہے. جب ہوں گی موضوع اور غلط باتیں، وہ سنیوں کی کتابیں میں جعلی روایتیں ادھر بھی ہیں، ان کو چھانٹنا ہے، وہ دونوں گروہوں کے علماء کہتے ہیں ضعیف ہے ضعیف ہے، ان کو ردی میں پھینکو، جو اصل ہے ان کو لے لو، اگر صلاح نہ ہو تو مجھے پوچھ لو، صرف شرارت ہے ضعیف روایتوں کی. اور ایک بات آخر میں کہہ دوں کہ میں نے یہ رپورٹ پڑھی، خلافت راشدہ کانفرنس 3 محرم کو ہوئی، مولانا ارشاد اللہ قصری صاحب کی سرپرستی میں واحد حدیث علماء آئے تھے، اس کی رپورٹنگ میں کہا گیا کہ انہوں نے کہا ہم چاروں خلیفوں کو مانتے ہیں، جو ایک خلیفے کو بھی نہیں مانتا وہ اسلام سے خارج، بالکل غلط فتویٰ، جھوٹا فتویٰ ہے، یہ کوئی فتویٰ نہیں دے سکتا، خلیفوں کو ماننا دین کوئی نہیں ہے، کوئی مانتا ٹھیک ہے کوئی نہیں مانتا، اسلام سے کیوں نکل جائے گا؟ کتنا جاہلانہ فتویٰ آپ لوگوں نے دیا. آپ سے تو مولانا احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ اچھے تھے، جنہوں نے اپنی کتاب میں لکھا کہ میرے والد نے اس پر پوری کتاب لکھی، اس کا نام دیکھ دیا اور کہا سن لو، ہمارے نزدیک حضرت ابوبکر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی خلافت قطعی طور پر صحیح دلائل سے ثابت ہے کہ واقعی وہ امت کے چنے ہوئے امام تھے، مگر جو اس کا منکر ہے وہ کافر نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ مسئلہ ضروریات دین سے نہیں، شروع سے جھگڑا پڑ گیا، کچھ لوگوں کو شک ہو گیا، حضرت علی ان کا گروہ ناراض ہو گیا، ہم کہتے ہیں وہ بعد میں انہوں نے صلح کر لی، وہ کہتے ہیں صلح نہیں کیا، حالات کی مجبوری سے وہ چپ ہو گئے، اس لیے یہ بات پڑ گئی جھگڑے میں، اب ان کو کافر نہیں کہہ سکتے، پڑھنے کے قابل فتویٰ، تو ایسے فتوے نہیں دینے چاہیے، اور دینا ہے تو یہ فتویٰ پھر حکیم جو ہے نا فیض عالم صدیقی، جس کی کتابیں آپ کے لیے، آپ تورات اور انجیل ہیں، اور آپ سب مولویوں کے پاس ہوئی ہیں سارے، جو آج کل خطبے دے رہے ہیں ان کے گھر میں جا کر دیکھ رہے ہو، اس حکیم صاحب کی کتاب کے علاوہ کچھ نہیں،
جو بخاری شریف کو کہتا تھا کہ گپوں کی کتاب ہے، بخاری کھٹے مارتا رہا، اس ظالم کو صرف یزید کی محبت میں پڑھ رہے ہیں۔ ہم کہہ دیں نا کہ بخاری کی یہ روایت کمزور صحیح بخاری کی روایت، اس ظالم نے علانیہ کہا کہ کھٹے ماری ہیں اور جھوٹ بولتا رہا یہ بخاری، اس کو ہضم کر رہا کہ اس نے سیدنا یزید کو چکا۔ اب اس نے کہا خلافت راشدہ کتاب لکھی پڑی میرے پاس، کہہ رہی کوئی خلیفہ نہیں، چوتھا بھی نہیں ہے۔ اس کا دور فتنے کا زمانہ تھا، اس وقت مسلمانوں کا کوئی امیر نہیں تھا، فتنے میں گزر گیا جنگوں میں، بعد میں چوتھا خلیفہ حضرت معاویہ، دو فتوا اس پر حلال زادے والا کہہ دو کہ حکیم فیض عالم کافر ہے اور اس کی کتاب میں جلاد و پھٹ، سارا سرمایہ تو تمہارے پاس وہ ہے، کیوں نادانی کی بات، میں نہیں کہتا وہ کافر، کوئی بات نہیں، وہ غلط کہتا غلط ہے، مگر کافر ہونا آسان ہے، کافر ہوا ہے وہ نامراد جس نے علانیہ کہہ دیا کہ محمد اللہ کے رسول نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم، جب یہ سرحد کوئی پار کرے گا پھر کافر ہوگا۔ خلیفوں کو مانتا کوئی، میں بھی مانتا بسم اللہ نیک کے، اگر کوئی نہیں مانتا اس کو مغالتا کیوں کافر ہو جائے؟ فقہ اور حدیث کی کتاب میں اگر موقع آیا اس پر بھی لیکچر دوں گا کہ یہ چیزیں لوگوں کو کافر نہیں کرتی۔ بھائی بندو، اب عالم اسلام کو تباہ کرنے کے لیے کفار ڈٹے ہوئے ہیں، شام، ایران، عراق، پاکستان، ایک ہو جاؤ، چھوڑو یہ سنی شیعہ کی بحثیں۔ جب آئے وہاں لوگ بغداد میں تو یہی تھا، ایک دن محلہ کرخ میں سنی گھس گئے شیعوں کو مار رہے ہیں، ایک دن شیعہ گھس گئے ان کے کانوں کو آگ لگا رہے ہیں، آ گئے پھر تراری، انہوں نے پوچھا کون ہے سنی کون ہی ہے، سب دھوری کے نیچے لا گئے، 12 لاکھ آدمی ذبح کر دیا انہوں نے، پھر ٹھیک ہے، توبہ کرو ان باتوں سے، ایک ہو جاؤ، اور جو یہ شرارت کی باتیں کرتا اس کی زبان گدی سے نکال دو، کہ اللہ کے بندوں پہلے ہم تھوڑی مصیبتوں میں پھنسے ہوئے، کیوں ہمیں لڑاتے ہو؟ لڑاتے وہی ہیں جو یزید کو نیک کہتے ہیں، کیونکہ اہل سنت کا میں نے پڑھ لیا کہ نہ بریلوی، نہ دیوبندی، نہ اہل حدیث، نہ شیعہ، کسی مسلمان کا اس میں اختلاف نہیں تھا کہ سیدنا امام حسین استشہدہ مظلوما، مظلوم شہید ہوئے ہیں، اور یزید فاسق تھا، ظالم تھا، یہ کوئی اختلافی بات تھوڑی۔ آپ لوگ اس دور میں اپنی جہالت کی وجہ سے اگر ہر جگہ یہ درس دے رہے ہیں تو یہ آپ کی نالائکی ہے، کوئی حوالہ نہیں، میں نے دیکھ لیا جو کہتے ہیں علماء کو نہیں ملے ہمیں دے، ان میں اگر کوئی جان ہے لائیں نا، جھوٹی روایتیں پیش کر رہے ہیں آپ، تو اللہ کے لیے توبہ کریں۔ جیسے امام نے کہا تھا مغل کے سامنے، کہہ رہے بیعت سے محبت فرض اور واجب ہے، اس پر اجر ملے گا، اور اللہ کے رسول وصیت کر کے گئے ہیں کہ میرے پاس یہ قرآن ہے اور یہ میرے اہل بیعت، اس سے چمٹے رہو بھائی، یہ شیعہ سنی بات نہیں، صحابہ کا احترام کرو، رسول اللہ کے ساتھی ہیں، حضور کے گھرانے کا احترام کرو، وہ صرف آپ کے بچے نہیں ہیں، یقین جانو آل محمد اور آل ابراہیم کا ذکر درود شریف میں اکٹھا کیا ہوا، ابراہیم علیہ السلام انبیاء میں سے ایک ہیں جن کا ابو الکلام لکھتے، جن کی اولاد نے ساتھ دیا، ورنہ کئی نبیوں کی اولاد نے ساتھ نہیں دیا، وہاں ابراہیم اور اسحاق آپ کے ساتھ تھے، ابراہیم علیہ السلام، اور یہاں بھی جو ہے حضرت رسول خدا کے بعد حسن اور حسین کا وہی طریقہ تھا، اس لیے فرمایا، اس لیے اکٹھا کیا کہ ان کی آل بھی دین میں ساتھ تھی، یہاں بھی حضور کی آل، یہ صرف ہم اولاد ہونے سے نہیں مان رہے، حضور کے نقش قدم پر چلتے تھے، اور اسی لیے آپ نے جنت کے جوانوں کو سردار کہا، ان کی ماں کو جنت کی عورتوں کی سردار کہا، اور علی کو کہا کہ اپنے دونوں بیٹوں سے بھی اعلیٰ ہوگا، اللہ مجھے اسی پر موت دے اور اسی پر زندہ رکھے، جو اس کو نہیں مانتا میں اس کا معاملہ اللہ کے سپرد کرتا ہوں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ وصحابہ اجمعین۔ اللہ اکبر، بسم اللہ، جزاکم اللہ، الحمدللہ رب العالمین۔ بچہ بیٹھا سی انہوں آخر، اب تھوڑے پیچھے بچہ بیٹھا ہے، کوئی چٹ شٹ کری؟ اچھا چلو، الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و نبینا و مولانا محمد علی آلہ و اصحاب اجمعین، اما بعد، ایک تو اعلان یہ دعا کے لیے محمود صاحب کے بارے میں، وہ ہمارے ساتھی ہیں، اسپتال سے رہ کر آئے ہیں، حضرت مولانا صاحب خواجہ رشید صاحب کے والد صاحب اسپتال میں داخل ہیں، صحت کے لیے دعا کریں، تو سب کے لیے انشاءاللہ نماز کے بعد دعا کریں گے، اللہ سب کو شفا دے۔ اور دوسری بات یہ، بچہ بیٹھا ہوا ہے میرے سامنے، نماز سے پہلے بھی ملا تھا اور فون بھی ان کا آیا تھا، میرے وہ بہت عزیز دوست ہیں، کئی تعلقات ہیں ان سے، عالم بھی ہیں، وہ جامعہ تعلیمات اسلامیہ میں بہت بڑے استاد ہیں، مدینہ یونیورسٹی کے فاضل، اور میرے جو رفیق تھے نا بہت محب، فوت ہو گئے، ان کی جدائی کا صدمہ میرے دل میں ہے،
مولانا قدرت اللہ فوق رحمۃ اللہ علیہ شیخ الحدیث تھے، ان کے وہ داماد ہیں، میرے بھی داماد ہیں، میرے گاؤں کے ساتھ ان کا گاؤں بالکل بھائیوں جیسے ہمارے تعلقات تھے. وہ علماء کی جو حالت ہے نا، آپ لوگ یہی تو ظلم کر رہے ہیں کہ ادھر ادھر دیتے ہیں، مگر علماء کو سمجھتے ہیں ان کو 2-4 ہزار ملتا، کوئی سوچتے نہیں کہ ان کی بھی ذمہ داریاں بہت ہیں، اور ان ذمہ داریوں کو ادا کرنے کے لیے جب وہ قرض کے نیچے آ جاتے ہیں نا، تو پھر آپ یقین جانے انہیں پڑھانا کیا ہوتا، ہر وقت یہی دماغ میں سوچ رہتی ہے کہ قرض خواہ تو پیچھے پڑے ہوئے. تو انہوں نے رمضان شریف میں بھی کہا تھا، وہ پھر وقت ٹل گیا، تو آج بھی انہوں نے نا آدمی بھیجا. میری آپ سب حضرات سے درخواست ہے کہ آپ ان کی مدد کھلے دل سے کریں، وہ آپ نے مجھے دینا. وہ مولانا قدرت اللہ صاحب بالکل میری جگہ سے، میرے بھائی سے، ان کے وہ داماد ہیں، اللہ آپ کو اجر عظیم دے گا. دل کھول کر ان سے تعاون کریں، آج ان کا دل خوش ہو جانا چاہیے. وہ میرے لیے بھی آپ کے لیے دعائیں کریں گے، یہ آپ کا بہت بڑا صدقہ ہوگا اور اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے گا. آپ جو ہو نا ضرور دے دیں، اللہ قبول فرمائے گا. یہ کتابیں جو ہیں دو، یہ بھی آئی ہیں، دونوں کتابیں پہلے بھی یہ یہاں بکی ہیں، اور بہت تعالیٰ آج جو وقت گزر رہا ہے اس کے لیے بھی، یہ گلستان رسالت کے دو پھول، یہ پہلے بھی آپ لوگوں نے پڑھی. کون ہے گلستان رسول کے دو پھول؟ جن کو حضور نے فرمایا ہمارا ہانا تایا میرا دنیا، یہ حسن اور حسین جو ہیں یہ میرے دو گلاب کے پھول ہیں. ان کی شان میں جتنی صحیح حدیثیں آئی ہیں وہ ساری مولانا نے باقاعدہ حوالوں کے ساتھ اکٹھی کر دی ہیں، ترجم. یہ ان دنوں میں عبادت ہے، آپ اس کو پڑھیں، آپ کو حضرت حسن اور حسین کی قدر و منزل کا پتہ چلے، آپ کے دل میں صحیح حدیثیں، اس میں کوئی ضعیف نہیں. اور یہ ہمارے دوست دیوبندی اور یہ اہل حدیث اگر اور کچھ نہیں کر سکتے، یزید کو رہنے دیں، امام حسین کی شہادت کو بھی رہنے دیں، مگر فضائل جو صحیح بخاری مسلم ہر کتاب میں جو حضور نے ان کی شانیں بیان کی ہیں، اگر ان دنوں میں یہی بیان کر دیتے تو یہ گناہ بے لذت سے بھی بچ جاتے، جس گناہ میں انہیں کچھ نہیں ملے گا وہ بھی نہ کرتے اور دین بھی ہوتا. یا کہہ دیں بھائی یہ ساری کتابیں جھوٹی ہیں، ہم نہیں حسن حسین رضی اللہ عنہ کو کچھ بھی سمجھتے، یہ کتاب آپ ضرور لے کر جائیں، اگر نہیں آپ نے خریدی تو لے لیں گلستان رسالت کے دو پھول. اور دوسری یہ کتاب انہوں نے لکھی ہے راشد صاحب نے، آیات ربانی و فرامین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں لانتی کون. یہ آپ کو پتا ہے کہ قرآن و حدیث میں جب آ جاتا نا کہ اس کام کرنے والے پر اللہ نے لانتی ہے، اس سے آگے کوئی سزا نہیں، ہم کہیں دوزخ میں جا گئے، یہ بہت ادنا باتیں، جب یہ ہو جائے نا کہ اللہ نے اس پر لعنت کر دی، اپنی رحمت سے اس کو دور کر دیا، تو یہ سارے گناہ جن پر حضور نے یہ فرمایا نا وہ انہوں نے اکٹھے کر دیے، تشریح کر دیے. آپ دیکھیں گے تو میرے اور آپ کے اندر بھی ان میں سے بہت سے جرائم ہیں، ہمیں توبہ کرنی چاہیے کہ لعنتی کون. یہ دونوں کتابیں آج کی مجلس میں آپ ضرور لے کر جائیں، یہ ان سے تعاون بھی ہوگا اور آپ بھی پڑھیں گے تو پتہ چلے گا کہ واقعی یہ کتابیں لینے کے قابل تھیں. تیسری بھی آ گئی ماشاء اللہ، یہ کتاب ہے مجموعہ مقالات علمیہ دربارہ ایک مجلس کی 3 طلاق. یہ مسئلہ روزانہ پیش آتا، ٹیلی فون آ رہے ہیں، ویسے بھی لوگ آ رہے ہیں، طلاق دے دی ہے، 3 طلاقیں دے دی ہیں، وہ عرضی نویسوں نے لکھ دیا، اب کیا بنے گا. تو اس پر یہ کتاب تھی جو زاہد صاحب نے میرے کہنے پر اس کو اچھا چپوا کرنا یہ دیا، یہ بھی لے لیں، ہر جگہ یہ مسئلہ چلتا ہے. اور اس بارے میں حضرت پیر کرم شاہ قادری اور پیرا، سب سے کام کی بات اس میں یہ ہے کہ لوگ کہتے ہیں یہ تو وہابی کہتے ہیں کہ 3 طلاقیں ایک ہی نہیں، پیر صاحب جو بہرا کے تھے، شرعی عدالت کے جج تھے، قرآن مجید کی تفسیر لکھی، ضیاء القرآن، ضیاء النبی، انہوں نے اس پر مضمون لکھا کہ بھئی اللہ کے بندو یہ جو تم کہتے ہو نا کہ تینوں ہو گئی اور پھر حلالے کا چکر چلاتے ہو، اس میں کوئی جان نہیں، یہ مسئلہ بالکل جھوٹا ہے، 3 چھوڑ کر 1000 طلاق بھی ایک وقت دے دے تو ایک ہی ہے، وہ رجوع کر سکتا اس کی بیوی. یہ کتاب ہر شخص کو رکھنی چاہیے، اور یہ سنی بریلوی دوسرے ملے ہوئے کہہ دے آپ کے گھر کا ہی فتوا ہے، اس پر عمل کر لیں، نہ گھر کو ویران کریں، یہ بھی لے لیں کتاب ایک مجلس کی 3 طلاق. اور یہ کیا آ گیا، سیدنا علی و سیدنا حسین رضی اللہ عنہ بر صغیر کے مایا ناز مورخ و محقق عالم دین قاضی عطر مبارک پوری کی لاجواب تصنیف، یہ دیوبندی عالم ہے، تو یہ بھی لکھا انہوں نے کہ یہ سارا جو معاملہ نا حضرت علی حسن حسین ابن زبیر معاویہ یزید عمر بن سعد، تو یہ کتاب بھی انہوں نے تاریخ رجال کی صحیح، بڑے فاضل آدمی ہیں، میں نے ان کے مضمون وہ پڑھے تھے اس وقت الفرقان میں، بہت تحقیقی چیزیں لکھی تھیں انہوں نے اس کے خلاف محمود باوسی کے. تو اس کا کیا بھائی حدیہ، یہ تو ضرور لینی چاہیے، ہر شخص کو حاصل کرنی چاہیے، تاکہ یہ فتنہ جو ہے نا وبا کی شکل اختیار کر رہا، کہ ہر مسجد میں آوازیں آ رہی ہیں کہ سارے ہمارے بڑے بیوقوف گزرے ہیں، وہ یزید کو برا کہتے رہے، وہ یہ، تو اب راز کھلا کے بڑا اللہ کا ولی تھا. توبہ توبہ، استغفر اللہ استغفر اللہ. ماں نامہ عفت اور کتاب کا غم ہو تو ایسا قاری فقیر اللہ صاحب سے حاصل کریں،
یہ غم ہو تو ایسا عامرہ احسان کا جن لوگوں نے پڑھا نا وہ بھی مان گیا کہ واقعی یہ رسالہ لے کر اس میری بہن نے حد کر دی کہ طرح طرح کے غموں میں ہم پھنسے ہوئے. غم تو وہ ہونا چاہیے جو اللہ کے رسول اور صحابہ کو تھا آخرت کا, کہ اللہ کی عدالت میں پیشی. یہ بھی آپ ضرور پڑھیں. مولانا صاحب اعلان کر دیجئے سے دور میں امام حسین کے لوگ برا بلا, ان کی شان میں قرآن حدیث کی روشنی میں لکھی یہ کتابیں میں نے بھائی بتا دیں, حکیم احمد السلام سے مل سکتی. فتاوی آن لائن کی سیریز الحج اور محرم کی باہر سٹال پر موجود ہیں. مولانا کے سوال و جواب پر مشتمل فتاوی آن لائن کی سی ڈی بہترین ریکارڈنگ کے ساتھ بہت قیمتی تحفہ ہے. تمام ساتھی ضرور لے کر جائیں. فی سی ڈی 25 روپے مدنی صاحب دے رہے ہیں. لوگوں کو وضاحت فرما دیں بلکہ کہ مولانا کے ساتھ عمرہ پر جانے کے لیے کھانے پینے کے علاوہ, پچھلی مرتبہ ہوا تھا نا ایران 25,000, انہوں نے کہا کہ نہیں وہ بتانا تھا نا کہ وہ تو ٹکٹ وغیرہ کا نا, عمرہ پر جانے کے لیے کھانے پینے کے علاوہ کل خرچہ تقریباً 40,000 روپے ہیں. 25,000 کاغذات جمع کرواتے وقت جمع کروانا پڑتا ہے. کھانے پینے کا خرچہ آپ لوگ خود کریں گے. 15 مارچ تک لوگ پاسپورٹ اور 25,000 روپے جمع کروا دیں. شکریہ. یہ زاہد صاحب کی طرف سے اعلان ہے کہ جو جانا چاہتے ہیں وہ نام بھی لکھوا دیں اور 25,000 جمع بھی کرا دیں, باقی پھر جو ہے وقت آنے. یزید کے بارے اہل سنت کی رائے نوحہ ماتم کی تردید فقہ جعفریہ کے مطالعہ لانتی کون, یہ کتاب بھی ہوگی. اب آخری بات رہے گی, بھائی شریف صاحب نے توجہ دلائی کہ کرنے کے کام جو ہے نا محرم میں, وہ روزہ سارے مہینے کا بھی رکھے. اچھا وہ میں نے حدیث بتا دی تھی کہ رسول کریم علیہ السلام نے فرمایا فرضوں کے بعد سب سے اعلیٰ نماز تہجد ہے اور رمضان کے روزوں کے بعد سب سے افضل روزے جو ہیں اللہ کے مہینے محرم کے, اور ان میں سے دو جو ہیں نا آ رہا ہے اب کل اور پرسوں 9-10 کو, یہ تو ضرور رکھیں. 9 نہیں کو رکھتا تو 10 تو ضرور رکھے. اللہ کے رسول علیہ السلام نے اس پر کتنا انعام بنا فرمایا کہ یہ عاشورے کا روزہ جو ہے سے سال بھر کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. تو کوشش کریں یہ ثواب ضرور حاصل کریں. اس سلسلہ میں میں ایک بات کہہ دوں, ہمارے شیعہ دوست جو ہیں انہوں نے یہ بات بنائی ہے کہ نہیں اس دن کا روزہ دشمنان اہل بیت رکھتے ہیں. ان کی کتابوں میں بہت سی ایسی روایتیں ہیں کہ لوگوں نے پوچھا تو ائمہ نے کہا, ائمہ کے ذمہ ہی لگایا, انہوں نے کہا نہیں, کہ انہوں نے کہا نہیں یہ تو ابن زیاد اور اس کے گروہ نے عید منائی تھی, انہوں نے روزے رکھے تھے شکرانے کے. جھوٹی بات, خود شیعہ محدث مانتے ہیں کہ ساری باتیں غلط ہیں. بے شمار روایتیں شیعوں کی حدیثوں میں یہ روزہ رکھنا چاہیے, بہت ثواب ہے. اس لیے میں نے توجہ دلا دی کہ ذاکروں کی باتیں نہ سنیں کہ نہیں یہ دشمنوں نے رکھا تھا روزہ, یہ روزہ حضور نے بتایا, اہل بیت نے بتایا روزہ رکھنا چاہیے. اس کا خوشی سے کوئی تعلق نہیں, یہ تو عبادت رکھنا. اور یہ عصر کے وقت افطار کر دیتے ہیں, کہتے فاقہ کیا تھا عصر کے وقت ہم نے کھول دیا, یہ اپنی بنائی ہوئی باتیں, روزہ رکھنا چاہیے شام پہ. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ بارک وسلم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء من الأموات إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. کہ ہر شخص دیکھتا کہ ظالم